बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और बेटा उम्मीद करती हूँ घर पे आप सब सेहत व आफियत से होंगे। ये वीडियो जमाते चाहरुम यानी 4th क्लास के लिए है। यहाँ पे हम नया सबक शुरू करने जा रहे हैं। सबक नंबर है 12 यानी 12, लेसन नंबर 12 है और सबक का नाम है वालिद का खत। किसका है ये? वालिद यानी किससे कहेंगे? अब्बू को कहेंगे। तो वालिद का खत, खत यानी लेटर है यहाँ पर। क्या अब्बू ने किस तरह से लेटर लिखा है? लेटर मालूम है आपको किसे कहेंगे? खत। आज हम ऐसे फोन के जरिए वीडियो कॉल कर रहे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं, जो भी अपना मैसेज यानी जो भी बात है, पैगाम है, वो एक दूसरे तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन पहले ऐसा नहीं था। क्या करते थे? अपना पैगाम पहुंचाने के लिए क्या करते थे? खत लिखा करते थे, जिसके जरिए क्या था, जो भी खैरियत है वो मालूम कराई जाती थी। ठीक है बेटा। तो देखिए यहाँ पे किस तरह से बताया गया है कि हमें किस तरह से खत लिखना है। खत लिखने के भी कुछ उसूल होते हैं, उसके कुछ फायदे होते हैं कि किस तरह से उसे हम लिखे। तो हमें सबक के जरिए ये सीखेंगे कि किस तरह से खत को लिखा जाता है। बच्चों, खत लिखने के कुछ आदाब और तरीके होते हैं। क्या होते हैं? खत लिखने के कुछ उसके आदाब यानी अखलाक और उसके सही कुछ तरीके होते हैं। आदाब क्या है? अदब की जमा क्या है? आदाब है और तरीके होते हैं। दूसरों को मुखातिब करने के आदाब वो अल्काब जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। यानी दूसरों को मुखातिब यानी अगर हम जब खत लिख रहे हैं तो किसके नाम से लिख रहे हैं? लिखते हैं ना इस तरह से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, यानी अम्मी अबू को या फिर अपने भाई को, बहन को, या फिर अगर हम स्कूल में किसी टीचर के लिए बहन की शादी या भाई की शादी की रुखसत यानी छुट्टी के लिए हम अगर लिख रहे हैं तो इस तरह से अलग अलग खतों में हम अलग अलग मुखातिब करके आदाब व अलकाब लिखते हैं। तो हर एक के लिए क्या किस तरह से लिखा जाता है ये जानना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हमें अपने बड़ों की तहजीब, तमीज व आदाब को ख्याल में रखकर खत लिखना चाहिए। क्या करना चाहिए? हमें खत लिखते वक्त किन चीजों का ख्याल रखना है? तहजीब यानी खुश अखलाकी, तमीज यानी पहचान के साथ हमें खत लिखना चाहिए। यहाँ कुछ खत बतौर नमूना पेश किए जा रहे हैं। यानी सबक में मुसन्निफ ने बताया है कि किस तरह से हमें खत लिखना है। कुछ खत लिखकर यहाँ पर हमें बताया गया है। इन्हें देखकर आप भी खत लिखना सीखिए। यानी किस तरह से यहाँ पर खत लिखा गया है ये देखकर हमें भी ये सीखना है। तो देखिए हम यहाँ पे किसने किसको खत लिखा है। देखिए, आज अब्दुल्ला बहुत खुश था। कौन खुश था? अब्दुल्ला बहुत ज्यादा खुश था। किस लिए खुश था? हाथ में एक पर्चा लिए उछलता कूदता फिर रहा था। क्या कर रहा था? हाथ में एक पर्चा यानी एक पेपर लिए उछलता कूदता फिर रहा था। दरअसल बात ये थी कि इसके वालिद का खत आया था। तो क्या है यहाँ पे अब्दुल्ला के खुश होने की वजह क्या है? उसके उछलते कूदते फिरने की वजह क्या है? उसके वालिद का यानी अब्दुल्ला के अबू का खत आया था। इसके वालिद जम्मू में मुलाजिम थे। यानी अब्दुल्ला के वालिद उसके अब्बू कहाँ पे जॉब करते थे? जम्मू में मुलाजिम थे, यानी वहां पर ये काम करते थे। वह अपनी अम्मी के साथ श्रीनगर में रहता था। क्या था? अब्दुल्ला किसके साथ रहता था? अपनी अम्मी के साथ श्रीनगर में रहता था और इसके वालिद यानी अब्दुल्ला के वालिद जम्मू में मुलाजिम थे। इसके वालिद को घर से गए हुए 2 महीने हो गए थे। अब्दुल्ला के वालिद को जाकर कितने महीने हो गए थे? हाँ, 2 महीने हो गए थे। कभी कभी वो जम्मू से खत भेजा करते थे। कभी कभी क्या करते थे? जम्मू से यानी जहाँ पर ये मुलाजिम थे, जहाँ पर ये नौकरी करते थे, वहां से खत भेजा करते थे। आज डाकिये ने आवाज दी तो अब्दुल्ला भागता हुआ दरवाजे पर गया और एक लिफाफा लेकर आया। क्या हुआ? आज डाकिये यानी डाकिया किसे कहेंगे? जो खत लेकर आते हैं, यानी जिसे हम इंग्लिश में पोस्टमैन कहेंगे। तो जिसने आवाज दी तो अब्दुल्ला भागता हुआ कहाँ गया? दरवाजे पर गया और एक लिफाफा लेकर आया। खुश होकर इसे पढ़ने लगा। इस पर लिखा था, यानी खुश लिफाफा देखकर बहुत ज्यादा खुश हुआ और उसे देखकर वो पढ़ने लगा कि उस पर क्या लिखा था। देखिए, तो यहाँ से देखेंगे हम कि किस तरह से खत को लिखा जाता है। अजीजम अब्दुल्ला को मिले। वो खत किसको मिलना है? वो अजीजम किसे कहेंगे? प्यारा या प्यारे उसे हम कहेंगे। यानी दिल का टुकड़ा, जिगर का टुकड़ा, इस तरह से कहते हैं ना, मेरे प्यारे बाबा या फिर मेरे प्यारे अम्मी जान, इस तरह से है। तो अजीजम अब्दुल्ला को मिले। अजुबैदुल्लाह है, लद्दाखी महल्ला, श्रीनगर, जम्मू।
تو کہاں سے لکھ رہے ہیں؟ یہ کون سا محلہ ہے؟ لداخی محلہ ہے، سری نگر جموں میں ہے، پتہ لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد کیا لکھیں گے ہم؟ پن کوڈ نمبر لکھیں گے۔ پن کوڈ نمبر ہوتا ہے نا، جس طرح سے نظام آباد کا 500301، اس طرح سے یہاں پہ جموں کا جو ہے وہ وہاں پر پن کوڈ نمبر، یعنی جو بھی ہم جسے لکھ رہے ہیں وہ پن کوڈ نمبر ہم یہاں پر لکھیں گے۔ دیکھیے آگے کیا لکھا ہوا ہے۔ عبداللہ کو جب یہ معلوم ہوا کہ اس کے والد نے خط بھیجا ہے تو وہ بہت خوش ہوا، یعنی عبداللہ کو جب معلوم ہوا کہ اس کے والد نے اس کے لیے خط بھیجا ہے تو وہ بہت زیادہ خوش ہوا۔ جھٹ پٹ لفافہ کھولا اور زور زور سے پڑھنے لگا۔ کیا کیا اس نے؟ جھٹ پٹ یعنی جھٹ سے لفافہ کھولا اور زور زور سے اس خط کو پڑھنے لگا۔ جموں 7 دسمبر یعنی 7 دسمبر ہے 2000، یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہم کیا لکھیں گے یہاں پہ 2020 یعنی 2020 ہم یہاں لکھیں گے جو اب چل رہا ہے۔ میرے پیارے بیٹے عبداللہ خوش رہو۔ کیا لکھ رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں پہ والد لکھ رہے ہیں اپنے بیٹے کے لیے، تو یہاں پر کیا ہے؟ آداب و القاب کیا لکھیں گے؟ میرے پیارے بیٹے عبداللہ خوش رہو، اللہ تمہاری عمر دراز کرے، یعنی تمہاری عمر لمبی کرے، یعنی بہت زیادہ عمر تم پاؤ۔ تمہارا خط ملا جو تم نے مجھے اپنے ہاتھ سے لکھا تھا۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہاں پہ جواب دے رہے ہیں عبداللہ کو کہ تم نے جو خط لکھا تھا اپنے ہاتھ سے وہ مجھے ملا، پڑھ کر بے حد خوشی ہوئی۔ کیا کہنے لگے عبداللہ کے والد؟ تم نے جو خط لکھا تھا اپنے ہاتھ سے وہ مجھے ملا، پڑھ کر مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی، کیونکہ وہ کس نے؟ عبداللہ نے لکھا تھا۔ تم اپنی پڑھائی کو اسی طرح محنت سے کرتے رہنا، یعنی تم جو پڑھائی کر رہے ہو، یعنی اتنے چھوٹے رہنے کے بعد یہ خود سے اب خط لکھا ہے، تو کہہ رہے ہیں اس کے ابو اس کی تعریف کر کے کہ تم اسی طرح اچھی محنت کر کے پڑھائی کرتے رہنا۔ میں جب سری نگر آؤں گا تو تمہارے لیے انعام کے ساتھ ساتھ مٹھائی اور میوے بھی لاؤں گا۔ انعام کس لیے دے رہے ہیں عبداللہ کے والد؟ کیونکہ عبداللہ نے جو خط لکھا ہے وہ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوئے، اس لیے وہ اپنے بیٹے کو انعام کے ساتھ ساتھ مٹھائی اور میوے یعنی فروٹس بھی دینا اسے چاہتے ہیں۔ اور پھر جب تم امتحان میں پاس ہو جاؤ گے تو تمہیں ایک چھوٹی سی سائیکل خرید کر دوں گا۔ کیا کرے؟ خط لکھنے کی وجہ سے کیا کیا مل رہا ہے اسے؟ انعام مل رہا ہے، مٹھائی اور میوے مل رہے ہیں۔ اگر وہ ایگزام میں بھی پاس ہو جائے گا تو اسے چھوٹی سی سائیکل خرید کر دوں گا بول کر عبداللہ کے والد کہہ رہے ہیں۔ شام کو کھیلنے ضرور جایا کرو، اور کیا نصیحت کر رہے ہیں یہاں پر کہ شام کو کھیلنے ضرور جایا کرو، کھیلنے سے صحت اچھی رہتی ہے۔ کیا ہے؟ کھیلنے سے صحت یعنی طبیعت کیسی رہتی ہے؟ اچھی رہتی ہے، یعنی ہم ہیلدی رہتے ہیں۔ لیکن اتنا خیال رکھنا کہ کھیل کے وقت کھیلا کرو اور پڑھائی کے وقت خوب پڑھائی کیا کرو۔ کیا نصیحت کر رہے ہیں یہاں پر؟ کھیلو یعنی کہ ایسا نہیں کہ بس کھیلتے ہی رہو، بلکہ اس بات کا خیال رکھنا کہ کھیل کے وقت کھیلنا ہے اور پڑھائی کرنے کے وقت آپ کو بہت زیادہ پڑھائی آپ کو کرنی ہے۔ سارا وقت کھیل کود میں ہی برباد نہ کرنا۔ کیا کرنا ہے؟ صرف شام کے وقت کھیلنا ہے، پورے باقی دن کے وقت پڑھائی کرنی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ سارا کا سارا دن صرف تم کھیل کر برباد کر دو۔ روز صبح سویرے اٹھ کر اچھی طرح دانت صاف کیا کرو۔ کیا کہہ رہے ہیں عبداللہ کے والد کہ روز سویرے اٹھ کر اچھی طرح دانت صاف کیا کرو اور ہاتھ منہ دھو کر نہایا کرو۔ اور ہاتھ منہ دھو کر کیا کرنا ہے؟ نہانا ہے۔ ناخن بڑے نہ ہونے دینا۔ کیا نصیحتیں کر رہے ہیں یہاں پر؟ اچھی اچھی نصیحتیں ہیں جو آپ کو بھی پوری کرنی ہے۔ کیا کرنا ہے؟ روز صبح سویرے روز اٹھنا ہے، اچھی طرح سے دانت صاف کرنا ہے، ہاتھ منہ دھو کر اچھے سے نہانا ہے، ناخن بڑے ہونے نہیں دینا ہے، جسم اور کپڑے گندے نہ رکھنا، یعنی جسم اور کپڑے بھی گندے ہونے نہیں دینا ہے، صاف ستھرے رکھنا ہے۔ گندے لڑکوں کو سب برا سمجھتے ہیں، یعنی جو گندے رہتے ہیں، مطلب روز پانی نہیں نہاتے ہیں، بڑے بڑے ناخن رکھتے ہیں، کپڑے اور جسم بھی گندا کر لیتے ہیں، تو لوگ انہیں کیا سمجھتے ہیں؟ برا سمجھتے ہیں، اور وہ بیمار بھی رہتے ہیں، کیونکہ صفائی کا خیال اگر ہم نہیں رکھیں گے تو ہم بیمار ہو جائیں گے۔ صاف لڑکوں کو سب پیار کرتے ہیں، یعنی جو صاف ستھرے ہوتے ہیں انہیں ہر کوئی پسند کرتے ہیں۔ اور ہاں، اپنی امی کو پریشان نہ کرنا۔ اور کیا نصیحت کر رہے ہیں؟ اپنے امی کو بالکل بھی پریشان نہیں کرنا، ان کا کہنا ماننا، کسی چیز کی ضد ہرگز نہ کرنا، یعنی جو امی کہے اس بات کو ماننا اور کسی چیز کی بھی ضد نہیں کرنا۔ تمہارے والد بزرگوار، تو یہاں پہ جب خط مکمل ہو گیا ہے
تو کیا لکھ رہے ہیں؟ تمہارے والد، یعنی کس کے والد ہیں؟ عبداللہ کے والد ہیں، بزرگ یعنی بڑے بول کر کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے۔ جزاک اللہ خیر، اللہ